सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूं अफसा कोमल। 5 रोज़ से जारी ईरान जंग में हर गुजरते दिन के साथ शिद्दत आ रही है, जिसमें अब हम देख रहे हैं कि दिफाई पहलू के साथ साथ मौशी पहलू भी बहुत अहमियत इख्तियार कर गया है, क्योंकि अमेरिका के लिए ये जंग अब बहुत महंगी होती जा रही है। जंग के पहले 4 रोज़ में अमेरिका को बड़ा मौशी नुकसान उठाना पड़ा है और उसके तकरीबन $2 अरब मालियत के फ़ौजी असासे तबाह हो चुके हैं। कतर पर ईरानी हमलों में अमेरिका का $1.1 अरब का अर्ली वार्निंग रेडार तबाह हो चुका है और इसके अलावा अमेरिका के 3 F-15 जंगी जहाज़ और $20 मिलियन मालियत के सेटकॉम टर्मिनल भी तबाह हो गए हैं, जो कि एक बड़ा जंगी नुकसान तस्वुर किया जा रहा है। CNN की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका को मिसाइलों की कमी का सामना भी करना पड़ रहा है और अब इसके लिए ट्रंप इंतज़ामिया को मज़ीद असलहा ख़रीदना पड़ेगा। बरतानवी जरीदे रॉयटर्स के मुताबिक ईरान जंग के बाद पेंटागन मिडल ईस्ट ऑपरेशन की मद में मजीद $50 अरब मांग सकता है कि अमरीकी मईशत पर एक बहुत बड़ा बोझ होगा। दूसरी तरफ शहीद होने वाले ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनाई के बेटे मुश्तबा खामनाई को नया सुप्रीम लीडर बनाए जाने की खबरें सामने आने पर इसराइल ने उन्हें भी निशाना बनाने का मंसूबा बना लिया है। इसराइली वजीर दिफा इसराइल काट्स ने ऐलान किया है कि इसराइली फौज अली खामनाई के हर जानशीन को निशाना बनाएगी और इसके लिए इसराइली वजीर आज़म ने फौज को तैयार रहने की हिदायत कर दी है। सिर्फ ये नहीं है, सदर ट्रंप के करीबी लोग भी आपको मजहबी रंग देकर शिया सुन्नी लड़ाई को हवा दे रहे हैं, जो कि एक इंतहाई ख़तरनाक बात है। डोनाल्ड ट्रंप के मुशीर समझे जाने वाले सेनेटर लिंडसे ग्राहम ने ये बयानिया उनकी तरफ से बनाने की कोशिश की जा रही है कि ईरानी पासदारान इनकलाब सऊदी अरब को तबाह करना चाहते हैं ताकि सुन्नी इस्लाम की जगह शिया इस्लाम को नाफिज किया जा सके। अब नाज़रीन, अगर ये खदशा या ये बात दुरुस्त साबित होती है तो इससे न सिर्फ ईरान में रिजीम चेंज का इम्कान बढ़ जाएगा, बल्कि उसका असर पाकिस्तान के बॉर्डर्स तक भी आएगा, जिसका जिक्र एक रोज़ कबल पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ने भी किया था। इसी सूरत हाल के पेश नज़र हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से आज तमाम पार्लिमानी जमातों के रहनुमाओं को इन कैमरा ब्रीफिंग की दावत दी गई, जिसमें ईरान जंग और पाक अफगान कशीदगी पर तफसीली गुफ्तगू हुई। अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई और PTI ने इस अहम ब्रीफिंग का इस बुनियाद पर बॉयकॉट किया कि ब्रीफिंग मखसूस लोगों के बजाय पूरी पार्लिमान को दी जानी चाहिए थी। PTI ने इस ब्रीफिंग में शिरकत को इमरान खान से मुलाकात से मशरूत किया, लेकिन PTI में ही कुछ एक मुख्तलिफ आवाज़ भी आई। सेनेट में पार्लिमानी लीडर PTI के बैरिस्टर अली ज़फ़र, उन्होंने दबे लफ्ज़ों में इस फैसले से इख्तलाफ किया और कहा कि ये हमारे लिए एक मौका था कि हम तफसीली तौर पर अपना नुक्ता नज़र हुकूमत के सामने इस सिलसिले में रखते। तो प्रोग्राम में हम ये जानने करेंगे कि अहम सिक्योरिटी ब्रीफिंग में अपोजिशन लीडर और बड़ी अपोजिशन की जमात की अदम हाज़िरी क्या पैगाम देती है, ये कैसा फैसला था अपोजिशन का, ये तमाम तर जो सूरत हाल है इससे खित्ते और पाकिस्तान पर किस हद तक असरात होंगे और सऊदी अरब पर होने वाले हमले के बाद दिफाई मुआहदे के तनाजुर में पाकिस्तान के लिए ये कितना बड़ा चैलेंज होगा कि उसकी पोजीशन क्या होती है। इस तमाम मामले पर हम हुकूमत समेत अपोजिशन का मौक़िफ़ जानते हैं कि आगे पाकिस्तान की पॉलिसी किस तरफ जानी चाहिए और बिलखुसूस इस इन कैमरा ब्रीफिंग के अंदर क्या मौक़िफ़ रखा गया। हमारे साथ पहले मौजूद हैं इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब, सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून। खुर्रम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। आज की ये जो ब्रीफिंग थी इसमें प्राइम मिनिस्टर ने खुद दावत दी अपोजिशन को, मकसद इसका क्या रहा? पाकिस्तान की अभी तक की पॉलिसी सामने रखना या आइंदा जो सूरत हाल बदल रही है उसमें पाकिस्तान इस हवाले से एक मुख्तलिफ पोजीशन अपना सकता है? एक मुतालबा या एक तनकीद उस हवाले से भी रखी गई कि पाकिस्तान बोर्ड ऑफ पीस में शामिल है, लेकिन उस बोर्ड ऑफ पीस ने किसी किस्म का अमन कायम नहीं किया बल्कि एक नई जंग छेड़ दी है। क्या इस हवाले से भी नजर सानी इस फैसले पर की जा सकती है? जी नहीं, आज का मकसद तो प्रिंसिपली जो एक तो अफगानिस्तान में जो पाकिस्तान अपनी जमीन के बचाव के लिए जो इकदाम कर रहा है उसके बारे में ब्रीफिंग देनी थी, उसके बारे में आज़म का इजहार भी करना था कि ये जो कार्रवाई है ये इसका स्कोप क्या है। और दूसरा, पाकिस्तान ने वज़ीर आज़म ने तफसील में बताया लीडरान को कि पाकिस्तान ने कितनी संजीदा कोशिशें की हैं कि अव्वल तो ईरान की जंग ना हो, क्योंकि हम दोनों ममालिक से राब्ते में थे, लेकिन उसके बाद जब ये अब जंग शुरू हो गई तो पाकिस्तान ने बहुत जुर्रत से
بہت سارے ملکوں کو یہ جرت نہیں ہوئی، لیکن پاکستان نے اپنا موقف جو ہے وہ دو چیزوں پر واضح کیا کہ ایک تو ہم نے مذمت کی ایران پر حملے کی، ہم نے مذمت کی علی خامنائی کی شہادت کی، اور ساتھ ہی آئی تھنک یہ بڑا سگنیفیکنٹ تھا جو کل سینٹ میں اسحاق ڈار صاحب نے بیان دیا کہ ایران کا جو حق ہے کہ وہ پرامن ایٹمی ٹیکنالوجی کو پرسو کرے. تو ہم سب چیزیں اس میں پاکستان نے بڑی ایک جرت مندانہ سٹینس لی ہے. اپوزیشن کو تو دعوت دی گئی آج، لیکن اپوزیشن لیڈر نے یہ کہتے ہوئے اس میں شرکت نہیں کی کہ تمام پارلیمان کو اس میں جو ہے وہ اس پر اعتماد میں لیا جانا چاہیے تھا، اور یقیناً پارلیمان کے ذریعے عوام کو ان کیمرہ بریفنگ اور مخصوص لوگوں کے ساتھ اس وجہ سے وہ نشست میں شریک نہیں ہوئے. بہتر نہ ہوتا خرم صاحب کے پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیا جاتا؟ بڑا عرصہ ہوا پاکستان کی فارن پالیسی کے حوالے سے عوام کو اعتماد میں نہیں لیا گیا. دیکھیے حکومت نے تو اپنی سنجیدگی کا ثبوت دیا. دو وفاقی وزراء کو انہوں نے لیڈر آف دی اپوزیشن کو ان کے چیمبر میں جا کر دعوت دی، بلکہ اس وقت سینٹ میں جو لیڈر آف دی اپوزیشن ہے وہ بھی موجود تھے. دونوں کو جا کر ذاتی طور پہ، وہ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ فون کیا یا پیغام بھیجا، ذاتی طور پر جا کر دعوت دی. اور یہ اس وقت شرطیں لگانے کا وقت نہیں ہے. اب جب کہ ہم افغانستان میں تو ایکٹیولی انوالو ہیں، اور ایران کی جو بدلتی صورتحال ہے اس میں پاکستان نے اپنی جو سرحد ہے تافتان جو شروع ہوتی ہے گوادر تک جاتی ہے، پاکستان نے اس کا بھی پوری طرح نگرانی کرنی ہے. اور ابھی آپ کو معلوم ہے کہ اسی سرحد کے ذریعے جو ہے وہ بہت سارے پاکستانیوں کو واپس لایا بھی گیا ہے، ایویکویٹ بھی کیا گیا ہے ایران سے. تو لہذا پاکستان کی حکومت جو ہے ایک بدلتی صورتحال میں ابھی حتمی بریفنگ پارلیمان کو نہیں دی جا سکتی. تو اس لیے یہ سوچا گیا کہ لیڈران کو بلا کر جو ہے ایک ابتدائی بریفنگ دے دی جائے، پھر جب کچھ دنوں بعد کوئی صورتحال میں کوئی استحکام آتا ہے تو پھر پارلیمان کو ایک لارجر بریفنگ دے دی جائے. پی ٹی آئی کی شرط، کیونکہ ابھی آپ نے کہا کہ مشروط نہیں، ان کی شرط تو ایک ہی ہے کہ عمران خان سے ملاقات کروائی جائے. اس سے یہ بھی سمجھ آتا ہے کہ پی ٹی آئی ایک وضاحت چاہتی ہے کہ ان کے لیڈر کیا سوچ رہے ہیں بطور اپوزیشن کی ایک جماعت، ان کی کیا پالیسی ہونی چاہیے. یہ خرم صاحب کریٹیکل ٹائمز ہیں اور بڑی مشکل فیصلہ سازی ہے پاکستان کے لیے، اور اس میں ہم آہنگی ہونا، ملک قوم کو اعتماد میں لینا بھی بہت ضروری ہے. کیا بہتر نہیں ہوگا کہ حکومت کوششیں کرے اور عمران خان صاحب کی ملاقات کروائی جائے ان کی جماعت سے، تاکہ پی ٹی آئی میں ایک کلیئرٹی ہو کہ انہوں نے آگے کیسے چلنا ہے؟ جی کہنے کی حد تک یہ ٹھیک ہے، لیکن میں بڑے ادب سے کہوں گا کہ پاکستان کی قومی سلامتی سیاسی سودے بازی کا مضمون نہیں ہے. اٹ از ناٹ اے سبجیکٹ فار نیشنل سیکورٹی. یہ جو ہے کہ ملاقات کروا دیں بہت اچھی بات ہے، اپوزیشن ہے، احتجاج کریں اپنا نقطہ نظر، لیکن یہ وقت نہیں تھا اس قسم کی سودے بازی کا جو کہ انہوں نے کھڑا کیا. اور اس سے کیا ظاہر ہوا؟ اس سے یہ ظاہر ہوا کہ ان کے جو ذاتی یا محدود سیاسی عزائم ہیں ان کی نظر میں وہ ترجیح رکھتے ہیں پاکستان کی قومی سلامتی کے اوپر. تو میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل وقت نہیں تھا اس قسم کے اعتراضات کو کھڑا کرنے کا. یہ وقت تھا کہ بھئی دیکھیے ان سے حکومت، اگرچہ حکومت کی خواہش ہے کہ وہ حکومت کو پوری سپورٹ کریں، لیکن اس میٹنگ میں تو حمایت کی شرط نہیں تھی، کوئی شرط نہیں تھی. صرف یہ شرط تھی کہ آپ تشریف لائیے، آپ عوام کے نمائندے ہیں، آپ کو ہم بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارا پوائنٹ آف ویو کیا ہے. تو اسی لیے نہ صرف انہوں نے جو ہے پاکستان کی قومی سلامتی کو اپنے سودے بازی کا ایک سبجیکٹ بنایا، بلکہ جو عوام نے جس مقصد کے لیے انہیں بھیجا ہے کہ پاکستان کے معاملات پر وہ اپنی جو ہے نظر رکھیں اور اس پہ غور کریں، انہوں نے ایک بہت بڑا موقع جو ہے گوایا ہے اور عوام کی نمائندگی کا حق ادا نہیں کیا. خرم صاحب، یہ جو اسرائیل اور امریکہ کی طرف سے جنگ مسلط کی گئی جب مذاکرات جاری تھے اور ایک مثبت طرف جا رہے تھے، اس کے اوپر طرح طرح کے خدشات موجود ہیں. خود پاکستان میں وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے جن خدشات کا اظہار کیا، وہ یہ کہتے ہیں کہ اس جنگ کا مقصد ہی ان کو یہ نظر آتا ہے کہ اسرائیل اپنی پیش قدمی کرتے ہوئے پاکستان کی سرحد تک آ جائے اور پھر اس کے بعد بھارت کے ساتھ مل کر پاکستان کے لیے چیلنجز کھڑے کرے. آپ بھی ان خدشات سے اتفاق کرتے ہیں؟ دیکھیں یہ خدشہ آج کا نہیں ہے، اس خدشے کو 45 سال ہو گئے، اور 1981 میں اسرائیل نے سب سے پہلے عراق کا جو ایٹمی ری ایکٹر تھا اس کو تباہ کیا تھا. اس کے فوراً بعد، کیونکہ ان دنوں بھی پاکستان کا جو ایٹمی ڈیٹرنٹ ہے وہ خبروں میں تھا اسلامک بوم کے نام سے، تو اسرائیل نے ہندوستان کی مدد سے، تب بھی آج کی بات نہیں کر رہا، آدھی صدی تقریباً ہونے کو آئی ہے،
एक कोशिश की थी, प्लानिंग की थी कि वो पाकिस्तान का जो कोहटा का एटमी रिएक्टर है उसको तबाह करें, लेकिन पाकिस्तान ने उस वक्त भी अपनी निगरानी के जरिए और अपनी दुरुस्त सफारती सिग्नलिंग के जरिए इसराइल का हाथ रोक दिया। तो वो बहुत अरसे से पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के दर पे हैं। बेंजामिन नेतन्याहू ऑन रिकॉर्ड हैं कि वो दो ममालिक हैं जिन्हें वो समझते हैं जिनसे इसराइल को खतरा है, और उन दोनों का नाम उन्होंने ईरान और पाकिस्तान वाज़े तौर पर ले चुके हैं, ये कोई छुपी हुई बात नहीं है। तो लिहाजा हम उससे पूरी तरह आगाह हैं। सिर्फ ये है कि अब हालात इस नहज पर आए हैं कि ये जंग अमेरिका की मुकम्मल मदद के बगैर मुमकिन नहीं थी, और दिलचस्प बात यह है कि अब ये जंग जो है ये अमेरिका और ईरान के दरमियान तस्वुर की जा रही है, इसराइल में से पीछे हट गया है। लेकिन हम इसकी सूरत हाल की निगरानी करें। इस तरह मैंने कहा, पाकिस्तान की जो ईरान के साथ सरहद है वो इस वक्त बहुत बड़ी, जिसे कहते हैं, हुकूमत की प्री ऑक्यूपेशन है कि हम उसको पूरी तरह वॉच कर रहे हैं। लेकिन इसराइल के जो अज़ाइम हैं उसमें हम सबके लिए लम्हा फिक्रिया है। लेकिन पाकिस्तान इस्लामी दुनिया का वाहिद इस वक्त जो जौहरी ताकत है उसके ऊपर नजर भी ज्यादा है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उसके साथ ही जितनी इसराइल की नजर ज्यादा है उतनी हमारी निगरानी भी ज्यादा है। बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए, लेकिन फिर भी देखना होगा कि इन क्रिटिकल टाइम्स पे क्या हुकूमत आइंदा पार्लियामान को और पार्लियामान के जरिए आवाम को एतमाद में लेती है, या इसी तरीके से इन कैमरा ब्रीफिंग्स होंगी और इसी अंदाज में बात की जाती रहेगी। पीटीआई इस अहम ब्रीफिंग के अंदर शरीक नहीं हुई और ख़ुद पीटीआई में इख्तलाफ राय भी है। जैसा कि हमने जिक्र किया, सेनेटर अली ज़फ़र समझते हैं कि शरीक भी होना चाहिए था और अपना मौक़िफ़ भी रखना चाहिए था। पीटीआई क्या सोच रही है, बात होगी एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। इसराइल और अमेरिका की तरफ से ईरान पर मुसल्लत जंग और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी, इन दोनों मामलात के हवाले से वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अपोजिशन को एक इन कैमरा ब्रीफिंग के लिए दावत दी थी जिसमें अपोजिशन शामिल नहीं हुई। क्या वजह रही इस फैसले की, इस पर हम बात करेंगे। पीटीआई के सीनियर रहनुमा अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब आपके वक्त के लिए। क्या वजह रही आज इस ब्रीफिंग में शिरकत न करने की, क्योंकि दूसरी तरफ हुकूमत का एक इल्ज़ाम है और पहले से है कि संजीदा कौमी मामलात के ऊपर कम अज़ कम जो है वो कम्युनिकेशन रुकनी नहीं चाहिए। सो आज जब हुकूमत इस मामले पर और फॉरेन पॉलिसी पर अपोजिशन को ब्रीफ करने जा रही थी, और यकीनी तौर पर अपोजिशन के ज़रिए हम मीडिया तक भी बहुत से हक़ाइक़ पहुँच जाते हैं, सो लेकिन इसमें अपोजिशन शामिल नहीं हुई, क्या बुनियादी वजह रही? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। नेशनल इश्यूज़ पे पूरी कौम एक है, चाहे हुकूमत हो चाहे अपोजिशन हो, पाकिस्तान की सलामती हो, मुल्क का दिफा हो, उसमें कोई इफ एंड बट्स नहीं है। लेकिन हर काम के करने के कोई तरीके होते हैं, और ये अगर हुकूमत चाहती थी कि हम इकट्ठे मिल के बैठें, तो अपोजिशन ने तो ये मुतालबा पहले ही किया था। एक तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि अपोजिशन ये समझती है, तहरीक इंसाफ की क़यादत ने भी और हमारे दोनों जो अपोजिशन लीडरान हैं, चाहे वो महमूद खान अचकज़ई हों या अल्लामा नासिर अब्बास साहब हों, कि इन कैमरा ब्रीफिंग पूरे पार्लियामेंट को दी जाए। अगर आपने पूरी कौम को एतमाद में लेना है तो इतने आपके जो पार्लियामेंटेरियंस हैं इनको आप एतमाद में लें, पार्लियामेंट में आप आइए, यहाँ आप इन कैमरा सेशन कीजिए। और दूसरी बात यह है कि अगर आप तहरीक इंसाफ के साथ, एक अपोजिशन के साथ एक वर्किंग रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं, और हम भी चाहते हैं कि नेशनल इश्यूज पे हम बैठें, तो फिर आप इमरान खान साहब जो हमारे लीडर हैं उनको आप माइनस करके दीवार में चुनवा के जेल में डाल के हमसे ये तवक्को करें कि हम बिल्कुल उनको भूल जाएं और आपके साथ बैठ जाएं, ये मुमकिन है? अगर इमरान खान साहब से एक मुलाकात ये करा देते तो ऐन मुमकिन था कि आज हमारी जमात वहाँ बैठी होती। लेकिन ये जिम्मेदारी तो हुकूमत की है कि मामलात को वो ठीक करे, माहौल को कंडीसिव बनाए। नेशनल यूनिटी के लिए हुकूमत ने स्पेस देनी है, माहौल किसने बनाना? लेकिन अली साहब, ये इख्तियारात महमूद खान अचकज़ई साहब को खान साहब ने दिए हुए हैं, तो ये अब हम अचकज़ई साहब का ही फैसला समझे, क्योंकि उन्होंने जो शर्त रखी वो थी कि पार्लियामान को, पूरी पार्लियामान को एतमाद में लिया जाना चाहिए था, सिलेक्टिव लोगों को नहीं। लेकिन और आपके अपने हलकों में से भी इसके ऊपर, इस फैसले से कुछ इख्तलाफ सामने आ रहा है दबे अल्फाज में। ऑब्वियसली सेनेटर अली ज़फ़र साहब कहते हैं हमारा ही मुतालबा था ब्रीफिंग का, अब जब मौका मिला था तो हमें जाना चाहिए था और अपना मौक़िफ़ सामने रखना चाहिए था। एक अपॉर्चुनिटी को लूज़ किया है अपोजिशन ने। मुतालबा अपोजिशन का था, यस बिल्कुल अपोजिशन का मुतालबा था, लेकिन वो था कि पार्लियामेंट में आप पार्लियामेंटेरियंस को इन कैमरा ब्रीफिंग दें। लेकिन दोबारा मैं ये बात कहूँगा कि अगर हुकूमत
یہ چاہتی ہے کہ اپوزیشن ان کے ساتھ تعاون کرے, پوری قوم یکجا ہو, تو پھر یہ نہیں ہو سکتا. تالی دو ہاتھ سے بچتی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ حکومت تو جو مرضی آئے وہ کرے اور اپوزیشن ہی صرف سپیس دے. پاک بھارت جنگ کے دوران تحریک انصاف نے ایک مثالی کردار, اپوزیشن نے کردار ادا کیا. عمران خان صاحب نے جیل کے اندر سے بڑی سخت میسیجنگ کی, دشمن ملک بھارت کے بارے میں نام لے کے مودی کو انہوں نے پکارا, وہاں سے چیلنج کیا. حالانکہ ہمت نہیں تھی نہ موجودہ وزیر اعظم میں, نہ صدر مملکت میں, اور نہ سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب میں. ان کے ان دنوں کے ٹویٹر پروفائل اٹھا کے دیکھ لیں, ایسی خاموشی ہے جیسے موت کی تاریکی. خاموشی, کسی کے منہ پہ لفظ مودی نہیں تھا. ہم کھڑے تھے, ہم نے کسی پہ احسان نہیں کیا, ہم اپنے ملک کے ساتھ کھڑے رہے, اپنی پاک و فوج کے ساتھ کھڑے رہے. لیکن اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ہمارے ساتھ کیا کیا گیا. تو اگر ہم ملک میں نیشنل یونٹی چاہتے ہیں تو وہ پھر ذمہ داری صرف اپوزیشن کی نہیں ہے, کچھ ذمہ داری بلکہ زیادہ ذمہ داری حکومت کی بنتی ہے. اس پہ حکومت اگر ساتھ اس پروگرام میں شریک ہوتی تو ان کے پاس بھی اس پہ ریبٹلز ہوتے. آپ کے دور حکومت میں خان صاحب کا خود ان بریفنگز کے اندر نہ آنا, اپوزیشن سے ہاتھ نہ ملانا, اور اس وقت جب بھارت سے جنگ کا ایک خطرہ تھا تو خان صاحب نے خود ہی ایک طرح سے ہاتھ کھڑے کر دیے تھے, یہ کہتے ہوئے کہ یہ لوگ کیا چاہتے ہیں کہ میں مودی سے جنگ کر لوں. اس کا کریڈٹ موجودہ حکومت لیتی ہے کہ ہم نے بہادری سے بھارت کا مقابلہ کیا. اب علی صاحب, عمران خان صاحب سے ملاقات کا جو معاملہ ہے, زیادہ بہتر نہ ہوتا کہ اگر آج اس بریفنگ میں جاتے اور کل کو راستہ نکلتا خان صاحب سے ملاقات کا, تو اس کے اندر حکومت کا موقف سامنے رکھتے ہوئے ان سے ان کے خیالات جان کر پی ٹی آئی اپنے فیصلہ سازی کرتی. سو ملاقات کے لیے کے حوالے سے بھی ایک راستہ, یا راستہ نہ بھی نکلتا, لیکن ایک صورتحال ضرور ہوتی کہ پی ٹی آئی کے پاس انفارمیشن ہوتی جو ان کے سامنے رکھی جا سکے. دیکھیں, پہلے تو جو آپ نے کمنٹ کیا اس پہ میں جواب دے دوں کہ 1999 کے کارگل کے بعد پہلی بار اگر پاکستان نے بھارت کو چیلنج کیا اور ان کے طیارے مار گرائے تو پاکستان تھا, اور اس وقت وزیر اعظم عمران خان تھا. وہ جو بھارت نے ایک غلط فیصلہ کیا, اس میں دنیا کے فورمز پہ جہاں بھی آپ کر سکتے تھے ہم نے اپنا کردار ادا کیا. آج کے وزیر اعظم شہباز شریف وہ سجیشن دے دیں, یا ان دنوں دے دیتے, یا آصف زرداری دے دیتے کہ کیا نیوکلیر ملک پاکستان ایک نیوکلیر ملک بھارت پہ ڈائریکٹ اٹیک کر دیتا. پارلیمنٹ میں یہ معاملہ ہم لے کے آئے, وہاں شہباز شریف صاحب بھی تھے, آصف زرداری صاحب بھی تھے, بلاول صاحب بھی تھے. ان میں سے کسی ایک نے مشورہ دیا کہ بھارت پر ڈائریکٹ اٹیک کریں؟ کسی نے بھی نہیں کہا. ہم نے سفارتی سطح پہ جو آپ کر سکتے تھے ہم نے کیا, اقوام متحدہ میں جا کے اپنا سٹینڈ لیا, اور پوری دنیا میں مودی کو ہٹلر کے متقابل بنا کے اس کا نام لے کے ہر جگہ اس کو کرٹیسائز کیا, اور اس کے خلاف ہم نے جو بھی کر سکتے تھے ہم نے کیا. آج تک ہمارے ملک کے وزیر اعظم چاہے شہباز شریف ہوں یا میاں نواز شریف ہوں یا آصف زرداری صدر پاکستان موجود جو ہیں, ابھی تک انہوں نے بھارت کے دشمن ملک کے مودی کو اس طرح سے نام لے کے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, چیلنج ہی نہیں کیا. پاک بھارت جنگ ہو رہی تھی اور ان پہ موت کی خاموشی طاری تھی. وہ تو شکر کریں کہ آپ کی شاہین فضا میں لڑ رہے تھے, پوری قوم ساتھ تھی. یہ حکومت تو آج بھی آپ دیکھیں جو ایران پہ حملہ ہوا ہے اور وہاں ظلم عظیم ہوا ہے, مذمت تو کرتے ہیں کہ ایران کے ساتھ برا ہوا ہے, لیکن ان کو موت پڑتی ہے اگر امریکہ یا اسرائیل کا ہی نام لے لیں. ان کے خدا ان کا اوپر ہے یا کدھر ہے؟ آپ کس سے ڈرتے ہیں؟ آپ کس سے توقع کرتے ہیں؟ علی صاحب, یہ جو پالیسی بتائی گئی ہے اسحاق ڈار صاحب کی طرف سے, جو پاکستان کی ایک اوور آل ابھی تک اس ساری صورتحال کے اوپر ایک محتاط بیانیہ تو ہے, لیکن ڈار صاحب نے کل یہ واضح کیا کہ پاکستان کا ایک کردار بھی بیچ میں رہا. سعودی عرب کے ساتھ جو ڈیفنس معاہدہ ہے اس کے تحت ایران سے بات کی گئی, اور اس کے بعد سعودی عرب میں جو ایران کا رد عمل تھا وہ ہمیں نسبتاً کم نظر آیا, یہ ان کا کل دعویٰ تھا. جو آپ کی اس جو موجودہ پالیسی رہی ہے پچھلے 2-3 دن کے اندر پاکستان کی, اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میں نے آج خود قومی اسمبلی کے فلور پہ یہ بات کی. ہم بھی کوئی غیر ذمہ دارانہ بات تو نہیں کر رہے. ہم تو یہی کہتے ہیں کہ پاکستان نے کبھی بھی اسلامک امہ کے بیچ میں, مسلم امہ کے بیچ میں اگر کوئی مسئلہ پڑتا ہے ایران اور عرب ممالک کے بیچ میں, ہم نے ان میں تصفیہ کرنا ہے, ہم نے ان میں مصالحت کرنی ہے, ہم نے ان میں جوڑ پیدا کرنا ہے. ہم نے سعودی عرب اور باقی جو عرب اسلامی ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی ایک اپنا ریلیشن رکھنا ہے, اور جو ایران پہ ظلم ہوا ہے اس کی مذمت بھی کرنی ہے. تو یس دیر ہیز ٹو بی اے نائس بیلنس, اس سے تو کوئی انکار نہیں ہے. لیکن اس بات میں کیا امر مانے تھا کہ آپ مذمت کرتے, آپ کھل کے بات کرتے, آپ کھل کے بات کرتے کہ جو اسرائیل نے کیا ہے, جو امریکہ نے کیا ہے, ہم اس کو سپورٹ نہیں کرتے. ہم کسی بھی ملک میں, چاہے وہ کوئی بھی ملک ہو, اس کی ایئر اسپیس کی وائلیشن, اس کی ساورنٹی کی وائلیشن, پھر وہاں جا کے اتنی بڑی مذہبی شخصیت کو جو ہے وہ شہید کر دینا, یہ تو اللہ نہ کرے, معاذ اللہ خدا نہ خواستہ ایسا کوئی حرکت اگر پوپ کے ساتھ کرے تو کیا ویسٹرن ورلڈ اس کو برداشت کرے گی؟ تو اسلامی کو میں اس پہ اتنی کوئی, اس کو شیعہ سنی کا بھی رنگ نہیں دینا چاہیے. میں اس پہ بڑی کلیئر بات کی ہے کہ یہ اٹیک آن ایران از ناٹ این اٹیک آن شیعہ اسلام, اٹ از این اٹیک آن اسلام. اسلامک امہ پہ حملہ ہے. اگر کوئی آنکھیں کھولے, کسی میں کوئی تھوڑی سی کچھ سمجھ بوجھ ہو, اس کو سمجھ آ جائے گی. یس, ہم نے ایک ذمہ دار نیوکلیر اسٹیٹ ہے,
اور ہم کسی بھی صورت نہیں چاہتے کہ یہاں پہ ساؤتھ ایشیا میں ایسے کوئی صورتحال پیدا ہو جس میں الٹیمیٹلی نقصان پھر پاکستان کو ہوگا. اگر ایران کو نقصان خدا نخواستہ ہوتا ہے, وہ ان کی سوورنٹی اگر خدا نخواستہ کمپرومائز ہوتی ہے, تو اسرائیل تو آپ کے بارڈر پہ آ جائے. تو یس, لیکن اس کو پرزور طریقے سے, اور آپ نے کیا یونٹی پیدا کرنے کی کوشش کی. اگر آپ کہتے ہیں کہ آئے ہمارے ساتھ میٹنگ میں بیٹھیں, تو کیا جو ہے آسمان ٹوٹ پڑے گا. وہ کیا کرتے ہیں تو آج اپوزیشن بیٹھتی ہے. آپ یہ کرتے کہ آپ سابق وزیر اعظم کے ساتھ ان کی پارٹی لیڈرشپ کو 5-10 منٹ کی ملاقات کرنے دیتے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ماحول بنے تو آپ ماحول بنائیں نا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ ہمارے لیڈر کو دیوار میں چنوائیں, ان کو کہیں اس کو تو بھول جاؤ, اس بھلے آدمی کو بھول جاؤ, تم آؤ نیشنل یونٹی میں ہمارے ساتھ بیٹھو. نیشنل یونٹی کا ایک بنیادی اکائی عمران خان صاحب ہیں. دوسرا, آپ نے جو سوال کا دوسرا حصہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. میں ہمیشہ سے یہ بات کرتا ہوں, میں نے آج اسمبلی کے فلور پہ بھی یہ بات کی ہے, پچھلے اجلاس میں بھی یہ بات کی ہے کہ آپ مذاکرات سے ہی چیزوں کا حل نکالیں, آپ ڈائیلاگ کریں, نیشنل یونٹی پیدا کریں. لیکن نیشنل یونٹی ہم کس طرح پیدا کریں کہ آسمان سے منو سلوا کی طرف پہ نیشنل یونٹی اترے گی؟ اس کے لیے آپ کو عمران خان کو انگیج کرنا پڑے گا. اچھا علی صاحب, دو باتیں اب آخر میں چاہتی اپنے کنکلوڈنگ کامنٹس میں, اگر خان صاحب سے بھی آپ لوگوں کی ملاقات اور کمیونیکیشن بحال ہوتی تو ان کا اسرائیل کی اس ہر درمی کے اوپر کیا بیان اور موقف ہوتا؟ ان کا وہی موقف ہوتا ہے جو ان کا ہمیشہ سے رہا ہے. وہ اسرائیل کے خلاف ہیں, ہمیشہ امت مسلمہ کے ساتھ کھڑے رہے ہیں. لیکن ان سے ملاقات ضروری اس لیے تھی کہ ان سے اگر آپ کی ملاقات ہو جاتی تو ایک ماحول بن جاتا, ایک نیشنل یونٹی. کہ صرف ایران والا معاملہ نہیں ہے جو افغانستان کا آپ نے کٹا کھولا ہے, اس پہ بھی آپ کو قوم کو بالکل سب کو ایک ساتھ کھڑا ہونا ہے. وہاں بھی آپ کو عمران خان کی ضرورت ہے. وہاں اس صوبے میں عمران خان کی, ہماری جماعت کی حکومت ہے. بلوچستان کی جو صورتحال ہے, وہاں آپ کو نیشنلسٹ جو ہمارے پاکستانی بھائی ہیں, وہاں آپ کو ان کی سپورٹ کی ضرورت ہے. کیا یہ نون لیگ یا پیپلز پارٹی اکیلے جنگ لڑ لے گی؟ فوج کے پیچھے 25 کے 25 کروڑ نے کھڑا ہونا ہے, اور اس کے لیے پھر نیشنل یونٹی چاہیے. اور نیشنل یونٹی کے لیے آپ کو ملک کے سب سے بڑے لیڈر کو انگیج کرنا ہوگا اور اس کو باہر لا کے اپنے ساتھ بٹھانا ہوگا. آخر میں پھر ایک اور سوال میں پوچھنے پہ مجبور ہوں. پی ٹی آئی, آپ کا اس گفتگو میں بھی بارہا یہ مطالبہ رہا کہ اسرائیل اور امریکہ کا نام لے کے تنقید کی جانی چاہیے تھی. پی ٹی آئی کوئی مذمتی یا اپوزیشن کی طرف سے کوئی مذمتی قرارداد لائی جائے گی ٹرمپ اور نیتن یاہو کا نام لیتے ہوئے, ان پہ تنقید کرتے ہوئے آئندہ دنوں میں ہم کیا دیکھیں گے اس حوالے سے؟ بالکل اس پہ آنی چاہیے. سینٹ میں تو میرے خیال میں کوئی قرارداد آئی بھی تھی, قومی اسمبلی میں بھی آنی چاہیے. ہم لائیں گے, اور ہم قومی اسمبلی میں پچھلی بار بھی, جو پچھلی گرمیوں میں ایران پہ ان کا حملہ ہوا تھا, صرف تحریک انصاف ہی تھی جس نے کھل کے جو ہے اسرائیل اور امریکہ مرد آباد کی بات کی تھی. کیوں کی تھی؟ اس لیے کی تھی کہ دیکھو ہم دوستانہ تعلق چاہتے ہیں لیکن اپنی ساورنٹی کی قیمت پہ نہیں. پاکستان کی ساورنٹی کو بچانے کے لیے عمران خان اپنے اقتدار کی قربانی دے کے جیل میں بیٹھا ہوا ہے. وہ بھی سر جھکا کے بیٹھ جاتا. اس نے کھل کے کہا کہ نہیں, ہم تعلق رکھیں گے دوستانہ, لیکن اڈے شڈے آپ کو نہیں ملیں گے. اس کی قیمت چکا رہا ہے وہ آدمی, بیٹھا ہے جیل میں. بہت شکریہ علی محمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, ایک بریک کی طرح اس پارلیمانی بریفنگ میں آج اپوزیشن کی ایک جماعت جے یو آئی ضرور شامل ہوئی. مولانا فضل الرحمان نے شرکت کی. اس میں ہم بات کریں گے. جے یو آئی کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ ہوں گے ایک شارٹ بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. آج حکومت کی طرف سے ایران جنگ اور پاک افغان کشیدگی کے حوالے سے ان کیمرہ بریفنگ دی گئی پارلیمانی جماعتوں کو. اس میں مولانا فضل الرحمان بھی شریک ہوئے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب, سینئر رہنما جے یو ایف اے. ان سے ہم جانتے ہیں کہ اس بریفنگ سے اپوزیشن کو کیا, اس کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں. بہت شکریہ کامران صاحب آپ کے وقت کے لیے. آج کی اس بریفنگ کے بعد جے یو آئی حکومت کی جو موجودہ فارن پالیسی ہے, پچھلے 3-4 دن میں جو ایک جنگ کی صورتحال بنی ہے, اس میں پاکستان کی جو پوزیشن رہی, اس سے کس حد تک مطمئن ہے؟ یہ ایک ان کیمرہ بریفنگ تھی, لیکن آپ کچھ بتا سکتے ہیں کہ کس قسم کی ایک پالیسی ہے, یہ کتنی تفصیل سامنے رکھی گئی حکومت کی طرف سے اپنی فیصلہ سازی کے حوالے سے؟ جس حد تک میں بتا سکتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنا ہر چیز میں ڈائسینٹنگ جو ہمارا ویو پوائنٹ تھا وہ رکھا ہے حکومت کے سامنے, اور جے یو آئی کی جو اسٹیٹڈ پالیسی ہے اسی کے مطابق ہم چلے ہیں. صرف اس حد تک تھا کہ ہم شریک ہوئے, جو ہمارا موقف تھا وہ ہم نے بتایا, اور اس پہ انسسٹ کیا کہ آپ اس معاملے کو پارلیمان میں لائیے, اور پارلیمان میں تاکہ پی ٹی آئی بھی جو ہے نا اس میں اس سے مستفید ہو, وہ بھی اس پہ بات کر سکے, ان کی انپٹ بھی لیجیے, یا باقی اپوزیشن کی بھی جو لوگ نہیں آئے بوجہ کسی معاملے کی شریک نہیں ہو پائیں, تو پارلیمان میں جب پارلیمان کا اجلاس ہوگا تو اس میں وہ شریک ہو پائیں گے. تو ایک تو یہ تھا. باقی جتنا بھی وہ آپ باقی اور میں نہیں بتاتا کہ کیا بات ہوئی ہے اور کیا نہیں ہوئی ہے,
मगर इस हद तक समझ लीजिए कि जो कुछ हमारी JUI की पॉलिसी है अफगान इशू पे, ईरान के मामले में, इसराइल के मामले में, अमेरिका के मामले में, सऊदीज़ के हवाले से, वो सारी की सारी जितना भी मामला था उसमें हमने अपनी स्टेटेड पॉलिसी को सामने रखा है और उससे एक कदम भी पीछे नहीं हटे। इन हालात को क्रिटिकल टाइम्स कहा जा रहा है। ऑब्जर्वर्स या जो एक्सपर्ट्स हैं वो कहते हैं पाकिस्तान की कुछ ज़रूरत से ज़्यादा मोहतात भी है पॉलिसी, और कुछ लोग इसको मुस्बत अंदाज में देखते हैं। और अभी हमने PTI का मौक़िफ़ जाना, वो तो ये समझते हैं कि खुल के इसराइल और अमेरिका का नाम भी नहीं लिया जा रहा। JUI का बुनियादी तौर पर कुछ क्या इसके ऊपर इख्तलाफात हैं? जो इसहाक डार साहब की तरफ से भी बयान किया गया कि किरदार भी पाकिस्तान ने अदा किया सऊदी जो डिफेंस पैक्ट है उसके एतबार से ईरानी हुकाम से बातचीत करके। तो बुनियादी तौर पे कामरान साहब JUI का क्या मौक़िफ़ है? बुनियादी तौर पे मौक़िफ़ हमारा ये है कि इसराइल को कहीं किसी हवाले से फ़ायदा नहीं मिलना चाहिए। अमेरिका को कोई यहाँ इस खत्ते में जो है मुदाखलत का मौका नहीं मिलना चाहिए। अफ़गानिस्तान के साथ मामलात बातचीत के ज़रिए हल होने चाहिए। और जहाँ पे मुसलमान ममालिक का मामला आ जाएगा, जैसे ईरान के किसी और मुल्क में, मुसलमान मुल्क में कोई हमलों की बात आ जाएगी, उस मामले में जो है वो कुछ ममालिक मुसलमान ममालिक ऐसे हैं जो किरदार अदा कर सकते हैं, उनको अपना किरदार अदा करना चाहिए और इस मामले को सेटल करना चाहिए। तो इस लाइन पे मौलाना साहब ने बात की आज, और ऑलमोस्ट जो है वो बातें जो है वो हमारी स्टेटेड पॉलिसी के मुताबिक थी। जो मौलाना का मौक़िफ़ था हर मामले में तकरीबन जो है ना गवर्नमेंट की पॉलिसी से डाइसेंट किया और इस बात पे इंसिस्ट किया कि इसको जॉइंट सिटिंग में लाएं या दोनों हाउसेस में अलग अलग लाएं, मगर इसको लाएं ताकि सारे लोग, बाकी लोगों की भी इनपुट ली जा सके। ये हो सकता है कि वो इजलास जो है इन कैमरा हो, और इन कैमरा जब होगा तो फिर जो है ना जो कुछ भी जो मटेरियल है वो उन सब के सामने प्लेस किया जा सकेगा। यहाँ चंद लोगों की बात थी, वहाँ पूरे दोनों हाउसेस की बात होगी। अच्छा कामरान साहब, ये ईरान की तरफ से जो रद्द-ए-अमल है और जो दीगर जो मिडल ईस्टर्न ममालिक के ऊपर हमले हुए, उस पर उनकी तरफ से एक वजाहत ये सामने आ रही है कि इनके पीछे इसराइल का हाथ इस तरीके से है कि उनका दिफाई हदफ सिर्फ अमरीकी बेसेस हैं, लेकिन जो सऊदी अरब में ऑयल रिफाइनरी के ऊपर हमला हुआ वो ईरानी हुकाम कहते हैं कि इसके पीछे इसराइल का हाथ है, उनका दिफाई हदफ ये नहीं है। इसको कैसे देख रहे हैं आप, ईरान का जो मौक़िफ़ है नेबरिंग ममालिक के पर होने वाले रद्द-ए-अमल के हवाले से? ये मामला आज भी जो है ना डिबेट हुआ है मौलाना के पार्ट पे, और कल मौलाना जब गए थे ईरानी सिफारत खाने, वहाँ पे भी जो है वो उनके एम्बेसडर के साथ इस इशू पे बात हुई है और ईरान का मौक़िफ़ भी सुना है हमने, और उसके ऊपर जो ना माइंड अप्लाई कर रहे हैं। और हम ये चाहते हैं कि कम अज़ कम मुसलमान मुल्क जो है आपस में किसी तरह से, किसी भी नाम पे, किसी भी वजह से ना उलझें और कोई ऐसा तासुर ना जाए कि हमारे आपस के दरमियान कोई डिस्प्यूट है। जहाँ तक सऊदीज़ की बात होगी, सऊदीज़ के साथ पाकिस्तान का एक माहिदा भी मौजूद है। वैसे भी हरमैन की वजह से जो है वो हम गैर मशरूत हमायत करते हैं सऊदीज़ की, मगर यहाँ पे जो है ना ईरान ने कुछ कमिटमेंट की थी कि सऊदी पे हमला नहीं होगा। उसके बावजूद अगर कुछ हुआ है तो उसमें मुमकिन है कि इजरायली जो है कोई शरारत शामिल हो। बहरहाल इस सारे इशू को देख रहे हैं और सारे का सारा मामला जो है वो डाइसेंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू के साथ जो है वो गवर्नमेंटल पार्टीज़ के सामने रखा गया है और उनको कहा है कि इस मामले को आप पार्लियामान के अंदर लाइए, भले जो है ना ये सब कुछ इन कैमरा हो। इस इन कैमरा ब्रीफिंग में अब आपकी गुफ्तगू से आप हमें बताते हैं कि ज़्यादातर या तमाम मामलात के ऊपर हुकूमत से JUI ने इख्तलाफ ही किया। पाकिस्तान एक बोर्ड ऑफ पीस में शामिल हुआ था जो कि बहुत ही तनकीद की ज़द में है ये बोर्ड ऑफ पीस, क्योंकि इसके बाद तो जंग बढ़ी है। इससे निकलने का भी कोई मुतालबा JUI की तरफ से रखा गया या मुस्तकबिल में रखा जाएगा? मौलाना इसे बोर्ड ऑफ वॉर कहते हैं, बोर्ड ऑफ पीस नहीं कहते। और इसके हवाले से भी जो है वो उन्होंने अपनी गुजारिशात, उन्होंने अपना व्यू पॉइंट जो है वो हाउस के सामने रखा है। मज़ीद जो है मैं इसलिए उसमें ज़्यादा तफसील में नहीं जाता कि वो कहीं पे कमिटमेंट आड़े आ जाती है कि सारा कुछ इन कैमरा था तो आपने हर चीज़ डिस्क्लोज किया। हालांकि मुझसे पहले 3 मिनिस्टर जो है इस इशू पे बात कर चुके हैं, मगर जो कुछ भी आए उनके मुंह से अगर आ जाए तो ज़्यादा बेहतर है। मगर मौलाना की तकरीबन सारी बातें जो है डाइसेंटिंग थी और किसी बात पे भी गवर्नमेंट को कोई सपोर्ट जो है वो JUI से नहीं मिली। कामरान साहब, JUI अपने तमाम इख्तलाफात के साथ भी इस ब्रीफिंग में गई और अपने इख्तलाफात को मौलाना साहब ने इस्टेब्लिश किया वहाँ पर पार्लिमानी पार्टीज़ और हुकूमत के दरमियान।
جو اپوزیشن لیڈر ہیں ان کو اور پی ٹی آئی کو دعوت دی گئی تھی پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے، انہوں نے شرکت نہ کرنے کا فیصلہ کیا، یہ کہتے ہوئے کہ تمام پارلیمان کو اعتماد میں لیا جائے. اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس فیصلے کو؟ دیکھیے وہ اپنے فیصلوں کے پابند ہیں اور ہم اپنے فیصلوں کی، ہم اپنے طور پہ مشاورت کر رہے تھے اور ہم مشاورت کے بعد اس نتیجے پہ پہنچے تھے کہ آپ جو کچھ بھی ہمارا ویو پوائنٹ ہوگا وہ ان کے سامنے رکھیے. وہ ڈائسینٹنگ ہونا چاہیے، وہ مسلم امہ کے مفاد میں ہونا چاہیے، وہ پاکستان کے مفاد میں ہونا چاہیے، اور ویسا ہی کیا گیا. اب کسی اور نے اگر شرکت نہیں کیا تو یہ پھر ان کا مسئلہ ہے، مگر جیسے ہی جب اس معاملے سے فارغ ہوئے تو کچھ چیزوں کے لیے پھر جو ہے اپوزیشن لیڈر کو مولانا صاحب نے اعتماد میں لینے کے لیے ٹیلی فون کیا تھا، مگر اس وقت شاید وہ کسی میٹنگ میں تھے. پھر کچھ ایک چیز کے حوالے سے مجھے کہا گیا کہ آپ جو ہے بیرسٹر گوہر کو جو ہے نا یہ چیز جو ہے نا فون کر کے بتا دیجیے. وہ پھر میں نے ان کو اعتماد میں لیا تھا اس حوالے سے. اور ان کا کیا اس پہ رد عمل تھا بیرسٹر گوہر صاحب کا؟ کیونکہ پی ٹی آئی میں کچھ ڈویژن اس بریفنگ کے حوالے سے بھی ہے. سینیٹر علی ظفر صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں جانا چاہیے تھا، ہمارے مطالبے پہ بریفنگ ہوئی ہے. میرا تو یہی ویو پوائنٹ ہوگا کہ جانا چاہیے تھا، کیونکہ ہم گئے ہیں اور ہم نے مقاصد حاصل بھی کیے ہیں. ہم نے اپنا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ دوسروں کے سامنے رکھ کے اختلاف کر کے، جمہوری لوگ ہیں نا جی، ہم پارلیمانی لوگ ہیں اور جمہوری لوگ جو ہے وہ اور کیا کر سکتے ہیں. ہم نے کسی کے ساتھ ڈنڈے کے ساتھ لڑنا تو نہیں ہے، ہم نے تو ان کے سامنے رکھنی ہے بات اپنے دلیل کے ساتھ، اور وہ دلیل کے ساتھ ساری باتیں مولانا صاحب نے سامنے رکھی ہیں. تو یہی کام جو ہے وہ پارلیمان کے لوگ کر سکتے ہیں اور یہی کام پارلیمان کے لوگوں نے کیا ہے. اور اس کو الٹیمیٹلی اگر پارلیمان تک ہم لانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اس پورے معاملے کو، تو یہ بذات خود ایک کامیابی ہے. اور حکومت کی طرف سے کوئی پازیٹیو رسپانس تھا جو آپ لوگوں کی طرف سے ڈائسنٹ تھا یا جو اختلاف رائے تھا اس پر؟ ظاہر ہے وہ مولانا کی بات اتنی دلیل کے ساتھ ہوتی ہے کہ ان کے مخالف بھی جو ہے نا اگر سامنے نہ مانے تو دل سے مان رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اس پہ ہمیں بھی کوئی شک نہیں ہے. بہت شکریہ کامران مرسا صاحب آپ کے وقت کے لیے. ناظرین، اے یو آئی نے ایک اس حوالے سے ایک اچھی مثال بھی قائم کی ہے کہ اپنے تمام اختلافات ان کیمرہ بریفنگ میں سامنے رکھے ہیں. دیکھتے ہیں آئندہ دنوں میں پی ٹی آئی کی یا تحریک تحفظ آئین پاکستان کی اس تمام معاملات کے اوپر کچھ وضاحت یا ایک اسٹریٹجی میں تبدیلی آتی ہے کہ قومی معاملات میں وہ شامل ہوں، یا وہ اس مطالبے پہ قائم رہتے ہیں اور حکومت کو پریشرائز کرنے میں بھی کامیاب ہو جاتے ہیں کہ ان کی عمران خان سے فوری ملاقات کرائی جائے تاکہ وہ آگے کے فیصلہ کر سکیں. آج کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.